دھاریا میں گزشتہ روز ہونے والی فنی کچہری میں ڈی پی او اور ڈی سی او گجرات شامل تو نہ ہو سکے، البتہ دیگر حکام کی جانب سے کھلی کچہری منعقد کی گئی، جس میں انتظامیہ اور اداروں کے افسران سمیت عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تاہم شہریوں کی جانب سے اس کھلی کچہری کو فنی کچہری قرار دیا گیا۔ اس حوالہ سے ان کا کہنا تھا کہ یہ کھاریا میں کھلی کچہری کے نام پر فنی کچہری منعقد کی گئی، صرف فن اور ہنسنا ہنسانا ہی چلتا رہا اور عوام کو تحریری درخواستیں دینے کے فرمان شاہی جاری کیے گئے۔ حالانکہ کھلی کچہری کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ سائل کی شکایات سن کر متعلقہ افسران یا ادارے سے باز پرس کی جائے، اگر کسی کی شکایت ہی نہیں سننی تو تحریری درخواستیں تو آفس میں بھی دی جا سکتی ہیں۔ اسی لیے کھلی کچہری کے نام پر یہ کھاریاں کی عوام کے ساتھ مذاق کیا گیا، تو متعلقہ اداروں کے افسران کو بلا کر ان کی تصحیح کی گئی ہے۔ عوام کا مزید کہنا تھا کہ ہر اس کام کا کوئی فائدہ نہیں جس سے عوام کو کوئی سہولت یا فائدہ حاصل نہ ہو سکے۔ رپورٹ امجد حسین، امجد میڈیا الرٹ نیوز، کھاریاں۔